वेलकम बैक। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से खारिज करने की दरख्वास्त की समाअत आज सिंध हाई कोर्ट में हुई। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस शाहनवाज तारिक पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने समाअत की और परवेज मुशर्रफ की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। विफाक की जानिब से अटॉर्नी जनरल सलमान बट पेश हुए, जबकि परवेज मुशर्रफ की जानिब से बैरिस्टर फरूक नसीम ने दलाइल दिए। समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल सलमान असलम बट ने कहा कि सिंध हाई कोर्ट को इस केस की समाअत का इख्तियार नहीं है। अटॉर्नी जनरल का कहना था कि परवेज मुशर्रफ पर फर्द जुर्म आयद हो चुकी है और उन्हें कोई रियायत नहीं दी जा सकती। सलमान बट के मुताबिक परवेज मुशर्रफ पर संगीन गद्दारी का मुकदमा है और उनका नाम मुफाद आम्मा के तहत ECL में डाला गया है। परवेज मुशर्रफ को बाहर जाने की इजाजत देना इंतहाई रिस्क होगा और हुकूमत ये रिस्क लेने को तैयार नहीं। इसके जवाब में परवेज मुशर्रफ के वकील बैरिस्टर फरूक नसीम ने कहा कि अवामी मुफाद में होगा कि परवेज मुशर्रफ का नाम ECL से निकाला जाए। फरूक नसीम के मुताबिक खुसूसी अदालत के 31 मार्च के हुक्मनामे में परवेज मुशर्रफ की नक्लो हरकत पर पाबंदी आयद नहीं की गई और न ही उनका नाम ECL में डाला गया, जबकि 3 ट्रायल कोर्ट्स परवेज मुशर्रफ को जमानत दे चुकी हैं। बैरिस्टर फरूक नसीम ने बताया कि परवेज मुशर्रफ की रीढ़ के मोहरों में फ्रैक्चर है, जिसका मुल्क में इलाज नहीं हो सकता और अवामी मुफाद में होगा कि परवेज मुशर्रफ का नाम ECL से निकाल दिया जाए। बाद में हाई कोर्ट के बाहर मीडिया को उन्होंने बयान भी दिया और इस बयान में फरूक नसीम ने कहा कि परवेज मुशर्रफ मुस्तकबिल में बुलाने पर वतन वापस आ जाएंगे। मेरी गुजारिश यही रही हाई कोर्ट के सामने कि इस पिटिशन को अलाउ किया जाए और अलाउ करने के बाद ECL में से जनरल साहब का नाम निकाला जाए और उसके बाद जो कानूनी जंग है, कॉन्स्टिट्यूशनल जंग है, जिस तरह भी होगी, जो भी ऑप्शंस होगी, जहां भी ट्रायल होगा, आर्टिकल 6 का है जिस तरह चल रहा है, उसके अंदर बिल्कुल जाया जाएगा और जब कभी भी जनरल साहब की जरूरत होगी उनको बुलाया जाएगा, वो आएंगे। अगर इस मुकदमे के पस मंजर पर निगाह डाली जाए तो विफाक ने मई के अवाइल में सिंध हाई कोर्ट में अपना जवाब दाखिल करते हुए कहा था कि परवेज मुशर्रफ का नाम ECL में डालने के अहकामात सुप्रीम कोर्ट ने दिए, जिसके खिलाफ अपील हाई कोर्ट में नहीं की जा सकती और सिंध हाई कोर्ट को इस दरख्वास्त के सुनने का इख्तियार नहीं है। विफाक का कहना था कि मुशर्रफ को जो मर्ज लाहक है उसका इलाज, डॉक्टर्स और सहूलियात पाकिस्तान में मौजूद है और बीमारी का उज़्र बनाकर बैरून मुल्क जाने की इजाजत देना आईन के खिलाफ है। सिंध हाई कोर्ट में आज समाअत पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे तारिक मोइन सिद्दीकी। बहुत शुक्रिया तारिक साहब। ये फरमाएं कि जो परवेज मुशर्रफ साहब के वकील हैं बैरिस्टर फरूक नसीम, उन्होंने आज की समाअत के दौरान दलाइल क्या दिए? जी, डॉक्टर फरूक नसीम ने आज अपने जो हतमी दलाइल दिए उसमें उनका कहना था कि इस अदालत को इस केस की समाअत का इख्तियार हासिल है, क्योंकि उनका कहना था कि अटार्नी जनरल जिस तरह कह रहे हैं कि इस अदालत को इख्तियार नहीं है, तो वो पूरे पाकिस्तान के अटार्नी जनरल हैं। उन्होंने बाकायदा अल्फाज इस्तेमाल किए कि लाहौर के साथ ये कराचाइट भी हैं और इनको चाहिए कि ये हमें ये कहें कि कराची के साथ पूरे पाकिस्तान में कहीं भी अदालत में जाकर इस केस की समाअत की जा सकती है। ये दलाइल देते हुए उसके साथ ही उन्होंने जो मुख्तलिफ दलाइल दिए, ख़ास तौर पे परवेज़ मुशर्रफ के बाहर जाने से मुतालिक जो ECL में नाम डाला गया है, उनका कहना था कि 31 मार्च को जो खुसूसी अदालत ने अपना फ़ैसला या हुक्म जो दिया है उसमें ये कहा गया है कि परवेज़ मुशर्रफ आज़ादाना तौर पर मुल्क में या मुल्क से बाहर कहीं भी जा सकते हैं, उसमें कोई पाबंदी आयद नहीं की गई है और ना ही ECL में डालने के लिए उनका नाम कोई हुक्म दिया गया है। इसके साथ ही डॉक्टर फरूक नसीम का ये भी कहना था कि ECL के अंदर नाम सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात का जिक्र किया गया है अटार्नी जनरल की जानिब से, क्योंकि खुसूसी अदालत तश्कील दे दी गई है और उसके बाद उससे पहले के ये अहकामात की बात कर रहे हैं, इसलिए जो खुसूसी अदालत का हुक्मनामा है उसे देखा जाएगा। उसके साथ ही उनका कहना था कि साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ की जो कमर के मोहरे हैं उनमें फ्रैक्चर है, रीढ़ की हड्डी के मोहरों में, इसलिए उनका इलाज पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है, इसलिए उन्हें फौरी तौर पर पाकिस्तान से बाहर ले जाया जाना चाहिए। डॉक्टर फरूक नसीम ने अपने दलाइल देते हुए ये भी कहा कि जनरल याहिया और जनरल अयूब खान का भी ट्रायल होना चाहिए था और उसको भी मिसाल बनाया जा सकता था, लेकिन इनकी हुकूमत माजी में रही, ऐसा नहीं किया गया।
انہوں نے اس کے علاوہ یہ بھی کہا کہ پرویز مشرف کو 3 ٹرائل کورٹس نے ضمانت دی ہے اور انہوں نے بھی ان کا نام جو ہے وہ ECL میں نہیں ڈالا ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ مفاد عامہ کی بات کی گئی ہے. مفاد عامہ یہ ہے کہ پرویز مشرف کا نام ECL سے نکالا جائے. اچھا، یہ تو جنرل پرویز مشرف صاحب کی طرف کے دلائل تھے جو آپ نے بتائے. یہ بھی بتائیں کہ اٹارنی جنرل نے ان تمام جو باتیں اٹھائی گئی ان کے جواب میں کیا کہا؟ جی، اٹارنی جنرل نے جو اپنی حتمی دلائل دیے ہیں آج، اس میں ان کا کہنا تھا کہ اس کیس کو سننے کے لیے اس عدالت کے پاس اختیار نہیں ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ پرویز مشرف پہ کیونکہ سنگین نوعیت کا یہ مقدمہ دائر ہے جو غداری کے زمرے میں آتا ہے اور اس کی سزا موت ہو سکتی ہے، اس لیے انہیں ملک سے باہر جانے دینے کا جو انتہائی رسک ہے وہ نہیں لیا جا سکتا، اور جو منتخب سیاسی حکومت ہے وہ یہ رسک لینا نہیں چاہتی. اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ تحویل مجرمان کا معاہدہ جو ہے اس کے تحت سیاسی مجرم کے اوپر جو اگر باہر ہو تو اس کے اوپر یہ اطلاق نہیں ہوتا، اس لیے پرویز مشرف کو باہر جانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی اور عدالت اس کیس کو، اس درخواست کو مسترد کر دے. اس کے ساتھ ہی ان کا یہ بھی کہنا تھا کیونکہ یہ عوامی مفاد میں مشرف کا نام ECL میں ڈالا گیا ہے، اس لیے ان کا نام ECL سے نہیں نکالا جا سکتا. اچھا، یہ بھی بتائیں کہ یہ دلائل سننے کے بعد اور رد دلائل سننے کے بعد عدالت نے کیا احکامات دیا آج کی سماعت پر، اور اگلی جو اس کی سماعت ہوگی اس کے حوالے سے کیا کہا گیا ہے؟ جی، عدالت میں جو فریق تھے مولوی اقبال حیدر جنہوں نے اپنے فریق بننے کی درخواست دی تھی، انہوں نے بھی دلائل دیے اور ان کا کہنا تھا کہ جو سپریم کورٹ نے کمیشن بنانے کی ہدایت کی تھی وہ کمیشن نہیں بنا، اس کا فائدہ بھی سابق صدر پرویز مشرف کو ہو سکتا ہے. عدالت نے طرفین کے دلائل سننے کے بعد یہ حکم دیا ہے کہ طرفین کے وکلاء اپنا جو تحریری دلائل ہیں وہ لکھ کر عدالت میں جمع کرا دیں، اور اس کے ساتھ ہی عدالت نے اپنا فیصلہ اس کیس میں محفوظ کر لیا اور آئندہ جو سماعت ہوگی اس پر فیصلہ سنایا جائے گا. بہت شکریہ طارق معین صدیقی ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت اہم نوعیت کا یہ مقدمہ ہے یہ جس کی سماعت ہو رہی ہے، اور آج اس کی سماعت کے حوالے سے ہم نے آپ کو اپڈیٹ کیا. یہاں وقت ایک بریک کا، جس کے بعد ذکر ہوگا کراچی آپریشن کا جس میں مزید تیزی لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ویلکم بیک. 14 مئی کو کراچی میں گورنر ہاؤس میں شہر کی امن و امان کی صورتحال پر انتہائی اہم اجلاس میں وزیر اعظم نواز شریف کے ساتھ آرمی چیف جنرل راحیل شریف، سابق صدر آصف علی زرداری، DG ISI لیفٹیننٹ جنرل ظہیر الاسلام، گورنر سندھ ڈاکٹر ارشد العباد، وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ، وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان سمیت اعلیٰ سیاسی اور فوجی قیادت موجود تھی. اس اہم ترین اجلاس میں یہ اتفاق کیا گیا کہ کراچی آپریشن پوری قوت سے اب آگے بڑھایا جائے اور چوٹی کے اس اجلاس کے بعد اگرچہ شاہد حیات کو ایڈیشنل IG کے عہدے سے ہٹانے پر صوبائی اور وفاقی حکومت میں کچھ اختلافات پیدا ہوئے، لیکن یہ اتفاق اب بھی موجود ہے کہ آپریشن میں مزید تیزی لائی جائے. اس سلسلے میں اسلام آباد میں وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کی DG رینجرز میجر جنرل رضوان اختر سے ایک اہم ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں یہ کہا گیا کہ وقت آ گیا ہے کہ کراچی آپریشن میں صورت لائی جائے. چودھری نثار کا کہنا تھا کہ کراچی میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف آپریشن درست سمت میں آگے بڑھ رہا ہے. اسی سلسلے کی کڑی میں کراچی میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں بھی تیز کر دی گئی ہیں، اور آج بھی گلشن اقبال اور سچل گوٹ کے علاقوں میں 2 پولیس مقابلوں کے دوران لیاری گینگ وار کے 2 اہم ملزم سمیت 4 ملزمات مارے گئے ہیں. سچل گوٹ میں ہلاک ہونے والے ملزمان کا تعلق گینگ وار سے تھا اور ان کی شناخت عادل اور بابر خان کے ناموں سے ہوئی ہے. دوسری جانب ابو الحسن اسوانی روڈ پر مبینہ پولیس مقابلے میں 2 ملزمان مارے گئے جو لوٹ مار اور اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں ملوث تھے. گزشتہ روز بھی لیاری کے علاقے چیل چوک پر رینجر سے مقابلے میں 3 ملزمان مارے گئے تھے. اس تمام صورتحال پر بات کریں گے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندہ خصوصی سید عارفین. عارفین، یہ بتائیے گا کہ پچھلے چند دنوں میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے جرائم پیشہ افراد کے خلاف آپریشن میں ایک تیزی آئی ہے. اس تیزی کو اگر ہم بیان کریں تو کون کون سے ایسے واقعات ہوئے ہیں جس سے ثابت ہوتا ہے کہ واقعی یہ تیزی آئی ہے اور آپریشن اپنی صورت سے جاری ہے؟
مسعود، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ آج صبح بھی ایک انکاؤنٹر ہوا ہے سچل گوٹ کے علاقے میں، اور جو لوگ اس میں مارے گئے ہیں وہ ان کا تعلق لیاری گینگ وار سے تھا، اور یہ لوگ اغوا برائے تاوان کی وارداتوں میں ملوث تھے۔ اس حوالے سے جو ہے جو ایس پی AVCC ہیں انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی، انہوں نے تفصیلات میڈیا کو بتائی کہ یہ لوگ مختلف پولیس اہلکاروں کے مرڈر اور شارٹ ٹرم جو کڈنیپنگ کراچی کے اندر ایک بہت بڑا المیہ اس وقت مانا جاتا ہے، وہ اس کے اندر ملوث تھے۔ کل جو مقابلہ ہوا ہے رینجرز کا لیاری کے علاقے میں، اس میں جو ملا تاجو اور جو استاد تاجو کے ڈینڈ کے اوپر جو ہے رینجرز نے ریڈ کی تھی، جس کے بعد وہاں پہ انکاؤنٹر ہوا اور 3 اہم کارندے لیاری گینگ وار کے مارے گئے ہیں۔ جو صورتحال ہے اس میں تیزی لائی گئی ہے، جیسے آپ نے اپنے کلمات میں بھی کہا کہ آج جو ہے ڈی جی رینجرز کی اور منسٹری آف انٹیریئر سے ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ اس میں ہماری اطلاعات کے مطابق یہ ڈسکس ہوا ہے کہ کس طرح سے شاہد حیات کے جانے کے بعد آپریشن میں تیزی لائی جائے اور اس کو جو پیس تھا اس کو برقرار رکھا جائے۔ یہ ساری بات چیت وہاں کے اوپر ڈسکس ہوئی ہے۔ آج بھی ہماری اطلاعات کے مطابق ڈی جی رینجرز جو ہے اسلام آباد میں موجود رہے ہیں اور مختلف اعلیٰ حکام سے ان کی ملاقات۔ اچھا، اگر چودھری نثار علی خان سے ہی ان کی گفتگو مزید بات کرنا چاہیں تو کیا اطلاعات ہیں کہ کوئی حکمت عملی میں تبدیلی ہو رہی ہے یا کوئی نئی حکمت عملی مرتب کی جا رہی ہے شاہد حیات کے جانے کے بعد؟ کیا طے کیا پایا حکمت عملی کے حوالے سے؟ ہماری اطلاعات یہ ہے کہ اس وقت جو شاہد حیات ہیں وہ جا رہے ہیں 1 مہینے کی چھٹیوں پہ ترکی۔ میری اس حوالے سے ان سے بات بھی، انہوں نے کنفرم کیا کہ وہ واقعی چھٹیوں میں ترکی جا رہے ہیں اور اس کے بعد وہ واپس آئیں گے اور 1 مہینہ تقریباً رمضان ہوگا۔ تو اطلاعات یہ بھی ہمیں موصول ہوئی ہیں کہ ایک نیا میکینزم ڈیوائس کیا جا رہا ہے کہ کراچی میں DIG آپریشن کی ایک سیٹ جو ہے وہ کریٹ کی جائے۔ اس حوالے سے ابھی کنسنسس جو ہے وہ پیدا کیا جا رہا ہے۔ جو DIG آپریشن جو کہ شاہد حیات کو امکان ہے کہ ان کو تعینات کیا جائے گا، تاہم اب تک اس کی حتمی کوئی منظوری نہیں ہوئی ہے، لیکن امکان یہ ہے کہ انہی کو بنایا جائے گا اور ان کے زیر نگرانی جو ہے 3 زونل DIGs کام کریں گے۔ یہ بھی اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ ابھی جو DIG ویسٹ ہیں جاوید ڈوڈو، ان کو تبدیل کر دیا گیا ہے، ان کی جگہ پہ جو سینئر افسر تھے کیپٹن طاہر نوید، ان کو تعینات کر دیا گیا۔ یہ بھی اطلاعات موصول ہوئی ہیں، تاہم یہ حتمی نہیں ہے کہ DIG ساؤتھ اور DIG ایسٹ کو بھی تبدیل کیا جائے گا۔ DIG ساؤتھ جو ہے عبدالخالق شیخ کو، ان کو تبدیل کر کے یہاں پہ ڈاکٹر امین یوسف زئی کو تعینات کیا جائے گا جو اس وقت DIG میرپور خاص ہیں، جبکہ DIG ایسٹ میں منیر شیخ کی جگہ جو ہے وہ علیم جعفری کو تعینات کیا جائے گا۔ تو یہ ساری اطلاعات ہیں۔ یہ تو وہ تبدیلیاں جو اسٹرکچر میں ہو رہی ہیں، جو کہ اندر تبدیلیاں ہو رہی ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے اپنے میکنزم کو بہتر بنا رہے ہیں۔ عملی طور پر اگر ہم دیکھیں تو اسٹریٹ کرائم ہے، ٹارگٹ کلنگ ہے اور دیگر جرائم ہے، ان کے خلاف کیا حکمت عملی وہی ہے جو پرانی تھی؟ اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ اگر تبدیلی آئی ہے اور آپریشن کو تیز کیا گیا ہے تو کس طرح سے وہ نظر آ رہا ہے؟ مسعود، 2013 میں اگر اوور آل کلنگ کی بات کی جائے تو 2700 سے زائد لوگ جو اس شہر میں مارے گئے، جبکہ اب جو 5 مہینہ ہیں اس وقت اس میں دیکھا جائے تو قتل کی وارداتوں میں یقیناً کمی آئی ہے۔ اس کا ہمیں کریڈٹ جو ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو دیا جائے گا۔ اب تک کی جو اعداد و شمار ہے اس کے مطابق تقریباً 850 لوگ جو ہیں ان 5 مہینوں میں قتل کیے، مختلف وارداتوں میں جو ہے ہلاک کیے گئے ہیں۔ تو اس حوالے سے کلنگ کی اگر بات کی جائے، قتل کے واقعات کی بات کی جائے تو اس میں کمی آئی ہے، لیکن دوسری طرف کراچی کے شہریوں کا سب سے ایک اہم ترین مسئلہ جو ہے وہ اسٹریٹ کرائم کا بھی ہے، اس میں کوئی خاطر خواہ کمی دیکھنے میں نہیں آئی ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک اور اہم ترین مسئلہ ہے وہ ہے اغوا برائے تاوان کا۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی مختلف جو صنعتی ایسوسیشنز ہیں ان کا اجلاس ہوا جس میں DG رینجرز نے بھی شرکت کی، اور اس حوالے سے جو نمائندگان تھے صنعتی ایسوسیشنز کے، انہوں نے کافی زیادہ شکایت کی ہیں DG رینجرز سے کہ ان کے لوگوں کو شارٹ ٹرم بیسس پہ اغوا کیا جاتا ہے تاجروں سے، اور کچھ رقوم لینے کے بعد ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ انہوں نے یہاں تک کہا کہ ایک تاجر جس کو 2.5 ماہ قبل اغوا کیا گیا تھا وہ ابھی تک اغوا قانون کی تحویل میں ہے اور اس کی بازیابی کے لیے کوئی جو ہے وہ کوششیں نہیں کی گئی ہیں جس سے وہ بازیاب ہو چکے۔ تو جہاں تک اگر قتل کی وارداتوں کی بات کی جائے تو اس میں بلا شبہ اس میں کمی دیکھنے میں آئی ہے، لیکن جو کڈنیپنگ فار رینسم ہے اور جو اسٹریٹ کرائم ہے وہ ابھی تک کسی صورت قابو میں نہیں آ رہی ہے۔ ہمیں یہ بھی اطلاعات موصول ہوئی ہیں، جو آخری وزٹ تھا پرائم منسٹر نواز شریف کا، انہوں نے اس حوالے سے آخری مرحلے کی منظوری دی تھی اس آپریشن کی جو کراچی میں 4 ستمبر کو شروع ہوا تھا، اور اس میں جو اہم سوال پوچھا گیا تھا وزیر اعظم نواز شریف کی جانب سے، انہوں نے کہا تھا کہ وہ پولیس اہلکار، وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار جو کہ مختلف جرائم کی سرپرستی کر رہے ہیں، ان کی ایک فہرست مرتب کی جائے اور وہ وزیر اعظم کو پیش کی جائے۔ ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ وہ فہرست مرتب کر لی گئی ہے اور امکانات یہ ہیں کہ شاید اگلے ہفتے وزیر اعظم پاکستان جو ہے دوبارہ کراچی
कराची का दौरा करेंगे और इस दौरान उनको ये फहरिस्त पेश की जाएगी। तो सख्त एक्शन की उम्मीद की जा रही है, लेकिन शाहिद हयात की तब्दीली कर दी गई है और इस हवाले से डीजी रेंजर्स का बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात है, क्योंकि पहले भी शाहिद हयात को तब्दील करने की कोशिश की गई थी, लेकिन डीजी रेंजर्स मेजर जनरल रिजवान अख्तर सबसे बड़ी रुकावट देखने में आए थे और उन्होंने यहाँ तक मीडिया पे आके कहा था कि अगर शाहिद हयात को या ये जो इस वक्त मौजूदा सरबराह हैं, दीगर जो लोग काम कर रहे हैं, जोनल DIGs काम कर रहे हैं, उनको तब्दील करने की कोशिश की गई तो वो ऑपरेशन को रोक देंगे। बहुत शुक्रिया सैयद आरफीन, कराची ऑपरेशन के हवाले से बता रहे थे। अगर देखा जाए तो गुज़िश्ता अदवार के मुकाबले में गुज़िश्ता चंद माह के दरमियान जो किलिंग के वाक़यात हैं, टारगेट किलिंग के वाक़यात हैं, जो दीगर जराइम हैं, उनमें किसी हद तक कमी ज़रूर आई है, मगर ये कमी अभी भी ऐसी नहीं है कि इस पर इत्मीनान का इजहार किया जा सके। गुज़िश्ता 5 महीने के दौरान 850 लोग अपनी ज़िंदगियों से हाथ धो चुके हैं और ये एक बहुत बड़ी फिगर है और यकीनी तौर पर कराची में जारी ऑपरेशन को मजीद तेज करना वक्त की अहम तरीन जरूरत है। यहाँ वक्फा एक ब्रेक का, जिसके बाद जिक्र होगा करप्शन केस में साबिक वजीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी और साबिक वजीर तिजारत मखदूम अमीन फ़हीम के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। वेलकम बैक। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के मुकदमात की मुख्तलिफ अदालतों में समाअत जारी है। गुज़िश्ता रोज रावलपिंडी की एहतसाब अदालत ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को पोलो ग्राउंड रेफरेंस में बरी कर दिया, लेकिन आज कराची के इंसदादे बदउनवानी की अदालत ने ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी करप्शन केस में साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और साबिक वफाकी वज़ीर तिजारत मखदूम अमीन फ़हीम के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी और मखदूम अमीन फ़हीम पर FIA ने बदउनवानी का मुकदमा कायम किया है। एंटी करप्शन की अदालत के जज मोहम्मद अजीम ने वारंट जारी करके मुल्ज़िमान को 6 जून को पेश करने की हिदायत की है। इसी प्रोग्राम में हम आपको पहले बता चुके हैं कि इस स्कैंडल में मुल्जिम फिरदौस वादा माफ गवाह बन गया है, जिसने तफ्तीश के दौरान करप्शन का एतराफ़ किया है। FIA की तहकीकात के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की हिदायत पर कार्गो के किरायों में तकरीबन कोई 43 करोड़ जारी किए गए, जिसमें से अक्सर अदायगियां जाली कंपनियों को की गई। इस मुकदमे में अमीन फ़हीम के साबिक स्टाफ ऑफिसर फरहान जुनेजो, इमरान कादिर और वज़ीर आज़म हाउस के साबिक डिप्टी सेक्रेटरी ज़ुबैर अहमद मफरूर हैं। इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा खुसूसी कामरान रजी। बहुत शुक्रिया कामरान साहब। ये बताएं कि अदालत ने आज जो समाअत हुई तो हुक्म क्या जारी किया है, क्या अल्फाज थे अदालत के? ये वफाकी एंटी करप्शन कोर्ट 1 है, जिसके जज मोहम्मद अजीम साहब हैं। उनके पास ये केस पेश हुआ था। FIA ने मुकदमा नंबर 27/2013 कायम किया था, जिसमें ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान में जो सब्सिडी ट्रेड सब्सिडी रिफंड के नाम पर तकरीबन 7 अरब रुपए की खुर्द-बुर्द की गई है। इस मुकदमे में इब्तदाई तौर पर TDAP के जो अफसरान थे उनको गिरफ्तार किया गया था। आज अदालत ने इस मुकदमे के सिलसिले में FIA की रिपोर्ट पर, जिसमें ये बताया गया है कि साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी, साबिक वफाकी वज़ीर तिजारत मखदूम अमीन फ़हीम समेत उनके स्टाफ अफसर फरहान जुनेजो, मिस्टर ज़ुबैर, फैसल सिद्दीक, मियाँ मोहम्मद तारिक, इन समेत तकरीबन 10 मुल्ज़िमान हैं जिनको मफरूर बताया गया था FIA की रिपोर्ट में। तो अब एंटी करप्शन कोर्ट ने इन तमाम मुल्ज़िमान के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं और इस मुकदमे की आइंदा समाअत अब 17 जून को होगी यहीं कराची में। तो कामरान ये भी बताएं कि तफ्तीश समत में बढ़ती नजर आ रही है। जी मसूद, बिल्कुल। ये 2013 में इस स्कैंडल का इंकशाफ हुआ था, जिसमें ट्रेड सब्सिडी हुकूमत की जानिब से मुतारिफ कराई गई थी और रिफ़ंड दिए गए थे। तकरीबन 25% रिफ़ंड दिया गया था। मजमूई तौर पर पहले 20 से 30 करोड़ रुपए की खुर्द-बुर्द सामने आई थी, ताहम जब FIA ने इन्वेस्टिगेट किया तो ये तकरीबन 7 अरब रुपए तक जा पहुंची और इसमें साबिक वफाकी वज़ीर तिजारत और पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा मखदूम अमीन फ़हीम के जो पर्सनल सेक्रेटरी थे असलम पीरज़ादा, उनके खासे करीबी समझे जाते थे। असलम पीरज़ादा इसमें गिरफ्तार हैं, जबकि इसके अलावा ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी के तकरीबन 40 के करीब अफसरान FIA की ज़ेरे हिरासत हैं। इस मुकदमे में मखदूम अमीन फ़हीम को
2 سے 3 مرتبہ جو ہے وہ بلایا بھی گیا تھا. ابتدائی طور پر ہمیں یہ پتہ چلا کہ مخدوم امین فہیم FIA کراچی کے کرائم سرکل پہنچے تھے اور وہاں انہوں نے اپنا بیان بھی ریکارڈ کرایا تھا. تاہم اب باقاعدہ طور پر FIA انہیں مفرور قرار دے رہی ہے اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اس میں بڑا امپورٹنٹ رول فرحان جنیجو کا رہا, جو مخدوم امین فہیم کے اسٹاف افسر کے طور پر پہچانے جاتے تھے. وہ بیرون ملک فرار ہو چکے ہیں. تاہم اب اس کیس میں مزید دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ FIA کیا ان کو گرفتار کرتی ہے یا پھر آئندہ پیشی پر اس عدالت میں FIA کیا موقف اختیار کرتی ہے. بہت شکریہ کامران رضی. اینٹی کرپشن کی عدالت میں چلنے والے اس مقدمے کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اس کیس نے جو اب ایک دلچسپ موڑ لیا ہے اس میں سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اور سابق وفاقی وزیر تجارت مخدوم امین فہیم کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں. یہ معاملہ کروڑوں سے شروع ہوا تھا اور اب اربوں روپے کی کرپشن کی باز گشت سنائی دے رہی ہے. جیسا کہ پروگرام کی ابتدا میں آپ کو بتایا کہ کامران صاحب سالانہ تعطیلات کی وجہ سے اس پروگرام کی میزبانی نہیں کر رہے, لہٰذا اس پروگرام کی میزبانی کے فرائض آج مجھ پر تھے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.